بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون ولا يحصي نعمه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أما بعد، قال الإمام حسين عليه الصلاة والسلام، فقد نزل بنا من الأمر ما قد ترون، وأن الدنيا قد تغيرت وتنكرت وأدبر معروفها ولم يبق منها إلا صبعبة كصبعبة الإناء. درود پڑھیے محمد وآل محمد. شکر گزار ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کے، خداوند متعال نے ہم سب کو ذکر نبی و آل نبی میں آنے کی، ذکر نبی و آل نبی کا اہتمام کرنے کی، اور ذکر نبی و آل نبی آ کر پڑھنے کی، اس ذکر کو کرنے کی اللہ نے ہم سب کو یہ سعادت، یہ توفیق عطا فرمائی. ہم سب اس توفیق الہی پر بارگاہ الہی میں شکر گزار ہیں. موضوع گفتگو آپ کی خدمت میں ماہ محرم الحرام 1446 ہجری میں آج نبی مجلس ہے، اور موضوع گفتگو اسلام دین کامل، حسین ابن علی محافظ اسلام، آپ کی خدمت میں بیان ہو رہا ہے. اور موضوع مکمل نہیں ہوا، موضوع کمپلیٹ نہیں ہوا، کیونکہ یہ موضوع فقط ایک اشرے کا موضوع نہیں ہے، یقیناً یہ ایک بڑا طویل موضوع ہے، لیکن میں چند چیزیں آج اپنی جو گفتگو ہماری مجالس میں چل رہی ہیں، جو 8 روزہ مجالس میں ہوئی اور آج نبی نشست ہے، اس کی میں کوشش کروں گا کہ موضوع کو سمیٹ کر آپ کی خدمت میں نتائج پیش کیے جائیں. اور آج کے زمانے میں حسینی بن کر جینے کا سلیقہ سیکھا جائے، اور یہی کربلا کا ہدف ہے، یہی کربلا کا مقصد ہے، کیونکہ جنگ کربلا ختم نہیں ہوئی. کربلا کی جنگ، حق و باطل کی جنگ ختم نہیں ہوئی. کربلا میں امام حسین جنگ، حق و باطل کا جو معرکہ ہے، اس کو ختم کرنے نہیں، شروع کرنے گئے تھے. غور کیجیے گا، جو لوگ شروع کرنے گئے تھے، امام اس معرکے کو، امام ان دو آئیڈیالوجیز کو، ان دو نظریات کو بتانے گئے تھے، شروع کرنے گئے تھے کہ حسینیت اور یزیدیت ہر دور میں ہوگی، اور اس حق و باطل کے معارکے کو جو آ کر حق کو غلبہ دے گا اور باطل کو شکست دے گا، دنیا سے باطل مٹ جائے گا، حق پوری دنیا پہ پھیل جائے گا، وہ حسین کا بیٹا انشاءاللہ ظہور کرے گا اور باطل چھا جائے گا، کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا ارادہ ہے. وعد اللہ الذین آمنوا، اللہ کے مومنوں سے وعدہ ہے کہ اللہ بقیت اللہ کو بھیجے گا. اللہ نے جو بچا کے رکھا ہے بقیت اللہ، خدا اسے بھیجے گا، اور اس نے آ کر پرچم ولایت، پرچم امامت، پرچم حسینیت، پرچم رسالت، پرچم توحید دنیا کے اوپر لہرانا ہے.
اصل موحدین اور توحید کا پرچار کرنے والا علم بردار حضرت حجت ہے، اور ہمیں یہ مجلسیں ان کے ظہور کی تیاری کے لیے مجلسیں کروائی جا رہی ہیں. عزاداری امام کے ظہور کی تیاری کا نام ہے، عزاداری امام کا ساتھ دینے کا نام ہے، عزاداری وقت کی یزیدیت کو پہچاننے کا نام ہے، عزاداری آج کے زمانے میں حسینی بن کر جینے کا نام ہے، عزاداری علم و آگہی و شعور و عرفان بانٹنے کا نام ہے، عزاداری گمراہ ملتوں کو گمراہیوں سے نکال کر نور ولایت میں لانے کا نام ہے، عزاداری جہالت کے اندھیروں سے نکال کر علم و معرفت کی روشنی میں لانے کا نام ہے، عزاداری ظلم و استبداد کی چکی میں پسنے والوں کو نکال کر ایک بہترین نظام دینے والی تحریک کا نام عزاداری ہے. اس عزاداری کو سمجھے، عزاداری امت اسلامیہ میں وحدت کے لیے ہے، عزاداری ملت تشیع میں وحدت کے لیے ہے، عزاداری ظالمین کی نابودی کے لیے ہے، عزاداری مظلومین کی کامیابی کے لیے ہے، عزاداری جھوٹ کا گلا کما کر کے سچ کو اجاگر کرنے کے لیے ہے، عزاداری بزدلوں کو شجاع بنانے کے لیے ہے، عزاداری جھوٹوں کو سچا بنانے کے لیے ہے، عزاداری ایک سفر ہے، عزاداری کو سمجھیں، عزاداری کی اہمیت سمجھیں. عزاداری کوئی چند چیزوں میں محدود نہیں ہے. عزاداری یہ نہ سمجھیں کہ ہم اگر مجلس عظم یہاں آ کر بیٹھ کر ذکر والا علی ذکر امام حسین کر رہے ہیں تو صرف یہی عزا ہے، نہیں. اللہ کے نبی نے کہا تھا اپنی مجلسوں کو علی کے ذکر سے زینت دو. سبحان اللہ. اللہ کے نبی کا فرمان ہے، مجلس عربی زبان کا لفظ ہے، مجلس کہتے ہیں بیٹھنے کو، ہر جگہ بیٹھنے کو. ضروری نہیں آپ مسجد میں بیٹھیں، امام بارگاہ میں بیٹھیں تو اسی کو مجلس کہا جاتا ہے، بلکہ نہیں، اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا اذان خانوں میں بیٹھو تو علی کا ذکر. تو مجھے سنیے گا، اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا اذان خانوں میں بیٹھو تو علی کا ذکر وہیں کرنا، مسجد میں بیٹھو تو صرف وہیں علی کا ذکر کرنا، امام بارگاہوں میں بیٹھو تو وہیں علی کا ذکر کرنا. اللہ کے نبی نے کہا جہاں بیٹھو علی کا ذکر کرو، جہاں بیٹھو، جہاں بھی آپ بیٹھے ذکر علی کریں، کیونکہ ذکر علی عبادت، علی کا ذکر عبادت ہے، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، علی کا ذکر عبادت ہے، علی کا کلام عبادت ہے، علی کا فرمان عبادت ہے، سننا پڑھنا پڑھانا بتانا، یہی عزاداری ہمیں درس دے رہی ہے. عزاداری اہل بیت کی راہ کو بتانے کے لیے ہے. عزاداری میں آج ایک کردار آپ کی خدمت میں پڑھوں گا کربلا کے حوالے سے، ایک نہیں بلکہ میں کوشش کروں گا تین چار کردار، منفی اور مثبت دونوں کردار آج پیش کر کے، کیونکہ آج محاسبے کی رات ہے. عزاداری محاسبے کی رات ہے، کسی اور کے نہیں، اپنے نفس کے محاسبے کی رات ہے کہ میں کہاں کھڑا ہوں، میں حسینی بن گیا ہوں یا بننا. یہ آج محاسبے کی رات ہے، اپنا محاسبہ کرنا ہے، ہر ایک نے اپنا محاسبہ کرنا ہے، اور کربلا کے آئینے میں کرنا ہے. وہ مرر، وہ آئین کردار کربلا ہے، منفی مثبت دونوں کردار کربلا میں موجود ہیں، کربلا کی راہ میں موجود ہے، تاریخ کربلا میں موجود ہے. ہم نے اسی کا موازنہ کرنا ہے، اسی میں اپنے آپ کو چیک کر جائیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. بس اتنا سنیں، امام حسین کا وہ خطبہ جو میں روز تلاوت کر رہا ہوں اس کا میں ترجمہ کر کے اور اسی کی وضاحت کروں گا، اسی کے ضمن میں چند کردار بیان کروں گا. کوفہ کی صفات میں نے اپنی خدمت میں کل بیان کی تھی کہ کوفہ میں کیا مسائل تھے، کوفہ کے لوگ جذباتی تھے، کوفہ کے لوگ ہر ٹرینڈ کے پیچھے چل پڑتے تھے، جو بھی ایک ٹرینڈ ہوتا تھا جذباتی مزاج تھے، کوفہ کے لوگ مال کی وجہ سے حضرت مسلم کا ساتھ چھوڑ دیتے، کوفہ کے لوگ اپنی جان بچانے کی وجہ سے حضرت مسلم کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، کوفہ والوں کے اوپر اللہ کی محبت سے زیادہ اپنے گھر والوں کی محبت کا غلبہ تھا. یہ وہ پوائنٹس ہیں، ان کو نوٹ کریں، یہ محاسبے کی رات ہے، ان پوائنٹس کو نوٹ کریں، ان پوائنٹس کو دیکھیں کہ یہ وہ نکات ہیں، یہ وہ پوائنٹس ہیں کہ ہمیں سمجھنے چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آج میں اولاد کی محبت میں اتنا آگے نکل جاؤں کہ حسین کی محبت پیچھے ہو جائے، اللہ کی محبت پیچھے ہو جائے. اور ہو جاتا ہے، ہو رہا ہے. اگر ہم جب اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں تو اہل بیت کے قوانین کے مطابق نہیں کر رہے ہوتے، اگر کسی اور
قوانین کے مطابق کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہم نے اللہ رسول کے فرمان کو پسے پش ڈال دیا, اللہ نبی کے فرمان کو ہم نے پسے پش ڈال دیا. بس عزیزان محترم, یہاں اولاد کی تربیت ایسے کرنی ہے کہ راہ کربلا کے مطابق. سید الشہداء کے جو خطبہ تو یہ سنیں, میں ترجمہ کر رہا ہوں, ترجمہ میں نے کیا ہے گزشتہ مجالس میں, لیکن آج دوبارہ ترجمہ کروں گا, جو لوگ نہیں تھے ان کے لیے کر رہا ہوں. اور سے امام حسین نے یہ خطبہ مکے میں کھڑے ہو کے دیا, مکہ میں کافروں کو نہیں دیا یہ خطبہ. غور کیجیے گا, آپ نے میرا ساتھ دینا ہے, آواز میرا ساتھ نہیں دیتے, لیکن آپ نے دینا. امام حسین نے یہ خطبہ مکہ میں کھڑے ہو کے, مکہ میں مسلمانوں کو خطاب کیا, کافروں کو نہیں کیا. مسلمان تھے, سب نمازی تھے, حاجی تھے, روزہ دار تھے, عبادت گزار لوگ تھے. امام نے ان کو کہا, فقط نظر بنا من الامر ما قد ترون وان الدنيا قد تغيرت وتنكر. سنے غور سے, امام نے کہا لوگ بدل گئے ہیں, معاشرہ بدل گیا ہے, دنیا میں تبدیلی آ گئی ہے. تبدیلی کیا آئی ہے؟ تبدیلی یہ آئی ہے کہ ادبر معروفہا, یہ سب سے اہم نقطہ امام حسین مسلمانوں کو کہہ رہے تھے, غیر مسلم کو نہیں. لوگوں میں تبدیلی آ گئی ہے. تبدیلی کیا آئی ہے؟ ادبر معروفہا, لوگوں نے دین کو پشت دکھائی ہے, پیٹ دکھائی ہے, دین چھوڑ دیا, اللہ رسول کی تعلیمات کو پسے پش ڈال دیا, سنت نبی بھلا دی, بدعتیں زندہ ہو گئی. بدعتیں بنو امیہ نے اتنی ڈال چکے تھے کہ بنو امیہ اسلام کا چہرہ ہی مس کر چکے تھے, اسلام کا چہرہ مس کر چکے تھے. اہل بیت کی شان کی احادیث نکال کر کہیں اور فٹ کرنا چاہ رہے تھے, لیکن بہرحال اللہ کا وعدہ ہے, اللہ نے جسے عزت دی ہے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا. اہل بیت کا مقام اللہ کی نگاہ میں بہت بہت اعلیٰ ہے. بس یہاں پر یہ ہو رہا تھا کہ دین کو پش دکھا دی, دین کو لوگوں نے پش دکھا دی. امام حسین کہہ رہے ہیں منکرات برائیوں کو برائی سمجھ نہیں رہے تھے, اچھائیوں کی ترغیب کر نہیں رہے تھے. پھر اس کے بعد امام کہتے ہیں ادبر معروف, لوگوں نے دین کو پش دکھا دی. ولم یبقی منہا الا صبعبت کصبعبت العناب, دین کا برتن لوگوں نے الٹ دیا, تلی پر جو چکنائی ہوتی ہے اسے دے کے دیندار بنے ہوئے ہیں. یہ امام کا خطبے کا ترجمہ ہے, دین کا برتن الٹ دیا, چکنائی. سنیں گے دین کتنا چکنائی کیا ہوتی ہے. آج ہم نے محاسبہ کرنا ہے, جب ہماری زندگیوں میں کلچر ہو, کلچر بہت ہوتے ہیں, دین اور کلچر میں فرق ہے, دین اور ثقافت میں فرق ہے. آج ہمارے تمام امور کلچر کے تحت ہیں, ہمارے گھروں میں شادیاں کلچر کے تحت, ہمارے گھروں میں کوئی خوشی کلچر کے تحت, کوئی غم کلچر کے تحت, کوئی بھی چیز آج ہم منا رہے ہیں یا زندگی گزار رہے ہیں کاروبار کلچر کے تحت, لین دین کلچر کے تحت, روابط کلچر کے تحت, ہر چیزیں کلچر کے تحت. کلچر جب تک صحیح ہے, جب تک دین سے نٹک رہا ہے, تو یہ سنیے گا, کلچر ثقافت جب تک صحیح ہے جب تک دین سے نٹک رہا ہے. لیکن اگر دین کے مقابلے میں آئے, دین سے ٹکرائے, تو پھر ثقافت کو آپ چھوڑ دیں, آپ کے کلچر کا آپ سے سوال نہیں ہوگا, شریعت کے سوال ہوگا, دین کا سوال ہوگا کہ آپ نے دین پہ کتنا عمل کیا, اللہ کی بارگاہ میں دین کے بارے میں سوال ہوگا. بس ظالم محترم, لوگوں نے اپنا عربی کلچر, یہ جو امام کہہ رہے ہیں الٹے برتن میں تلی, یہ ہے عربی کلچر, زندگی میں پورا تھا, دین صرف تلی کی پہ جو لگی ہوئی چھٹائی ہوتی ہے اتنا تھا, یعنی کتنا دین تھا, تمام کام لوگ اپنے اسی جاہلیت کے دور پہ کر رہے تھے. کیونکہ قرآن نے کہا تھا, میں نے یہ آیت پڑھی تھی پہلے شروع کی مجالس میں, میں دوبارہ یہ آیت پڑھ کے, قرآن میں اللہ نے امت سے پوچھا, مسلمانوں سے پوچھا, ہر ایک مسلمان سے یہ سوال ہے, شیعہ سے بھی سوال ہے, سنی سے بھی سوال ہے, بریلوی سے بھی سوال ہے, دیوبند سے بھی سوال ہے, اہل حدیث سے بھی سوال ہے, جتنے مسلمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں, سب سے قرآن کا یہ سوال تھا بھی, آج بھی ہے, اس نسل سے بھی تھا جو رسول کے دور میں تھی, اس نسل سے بھی جو رسول کے بعد تھی, آج کی نسل سے بھی یہ سوال ہے. کیا سوال ہے؟ وما محمد الا رسول, قرآن کی آیت ہے,
حدیث نہیں ہے، قرآن پڑھاؤ، وما محمد الا رسول، کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، قد خلت من قبلہ الرسل، یہ ایسے ہی رسول ہیں جیسے گزشتہ رسول آئے، یہ بھی اپنی امت میں آئے لوگوں کو ہدایت کے سفر کرانے، قد خلت من قبلہ الرسل افاقم ماتا او قتلا، اگر یہ نبی قتل کر دیے جائیں، اگر یہ نبی شہید کر دیے جائیں، اور انہوں نے دنیا سے جانا ہے، اللہ نے پوچھا ہے، یہ سوال اللہ نے کیا مخلوق سے، اگر یہ نبی دنیا سے چلے جائیں تو تم کیا کرو گے؟ اے مسلمان، انہوں نے تمہیں ضلالت سے ہدایت کا سفر کرایا، انہوں نے ضلالت سے نکالا، انہوں نے جہالت سے نکالا، انہوں نے اندھیروں سے نکالا، ایسے جاہلیت کے نظام سے اللہ کے نبی نے نکالا، کہ جاہلیت کے نظام میں، سسٹم میں، جاہلیت کے دور میں سنیں گے کیا ہوتا تھا، جب کسی شوہر کا انتقال ہوتا تھا تو اس کی جو بیوی ہوتی تھی وہ اپنے بچوں کی ماں تھی، لیکن سوتیلا بیٹا، جو سوتیلا بیٹا ہوتا تھا اس سے بیوی، اس سے اس کی ماں کا عقد کرایا جاتا تھا، یہ جاہلیت کا قانون تھا، ماں سے بیٹے کا عقد کرانا، یہ جاہلیت تھی، عورت کو کوئی حیثیت نہیں تھی، سنا ہے آپ نے، تاریخ یاد ہے، آپ نے پڑھی ہے، کیا مقام تھا خواتین کا، کیا مقام تھا عورت کا، اس کو زندہ دربو کر دیا جاتا تھا، زمین میں دفنا دیا جاتا تھا، میں جاہلیت کا دور بتا رہا ہوں، محاسبہ آپ نے کرنا، آج بچیوں کی ولادت پہ، بیٹیوں کی ولادت پہ ہم خوش ہوتے ہیں یا نہیں، خوش ہوتے ہیں یا نہیں، بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے ایسے ہیں آج، آج بھی ایسے مائنڈ ہیں کہ جی بیٹے کی ولادت پہ کہتے ہیں کہ میرا وارث آیا، بیٹی کو وارث نہیں سمجھتے، لیکن نہیں، اللہ کے نبی نے جب یہاں جس معاشرے میں عورت کو زندہ درگو کیا جاتا تھا، اللہ کے نبی کو بیٹی اللہ نے دیا، قادر ہے اللہ، دو بیٹے نبی کو دیے تھے، بیٹوں سے نسل چلا سکتا تھا خدا، دو بیٹے دیے تھے، اللہ قادر ہے چلا سکتا تھا، دو بیٹوں سے نسل چلا سکتا تھا، لیکن اللہ نے بتا دیا، آج تک تا قیامت آنے والوں کو بتا دیا کہ بیٹوں پہ گھمنڈ مت کیا کرو، اللہ چاہے تو کوثر بیٹی کو بنا دیتا، بتا دیا کہ عورت کا مقام کیا ہے، خواتین کا مقام کیا ہے، عزیزان محترم غور کیجئے، آج بھی بعض مائنڈ سیٹ ایسے ہیں، مولانا سے دعا کراتے ہیں، مولانا صاحب دعا کیجئے اولاد نرینہ ہو جائے، نرینہ، نرینہ کیا ہے، نر، نر لڑکا، نرینہ مانتے ہیں نا، نہیں، دعا کے طریقہ یہ نہیں ہے، جب بھی دعا کریں یا کروائیں یہ نہیں کہیں کہ پروردگارا اولاد نرینہ دے، دعا یہ کریں کہ پروردگارا اولاد صالح دے، نیک اولاد ہو، چاہے نرینہ ہو یا نر ہو یا مادہ ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، نیک ہو، وہ ہو جو راہ حسین پہ چلے، جو راہ علی پہ چلے، جو راہ ولایت پہ چلے، وہ اولاد ہو، ورنہ ہم نر مانگ لیتے ہیں، نر مانتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، یہی نر، یہی لڑکا جب بڑا ہوتا ہے، جب اس کی مونچھیں نکل آتی ہیں، داڑھی نکل آتی ہیں، پھر ماں باپ کو سینگ مارتا ہے، پھر انہیں ماں باپ کو آنکھیں دکھاتا ہے، پھر انہیں ماں باپ کو چھوڑ جاتا ہے، پھر انہیں ماں باپ کو اولڈ ایج ہاؤس میں جمع کرا دیتا ہے، اولڈ ایج ہاؤس، دیکھا ہے نا بڑے بڑے شہروں میں بنے اولڈ ایج ہاؤس، اولڈ ایج ہاؤس کسی قوم کی ترقی کی نہیں، پستی کی علامت ہے، اور کیجیے گا اولڈ ایج ہاؤس بننا کوئی کمال ہے، ہم یورپ کا کلچر ایڈاپٹ کر رہے ہیں، اپنا اسلامی کلچر کیوں نہیں ہم پھیلا رہے ہیں، یورپ کا کلچر ایڈاپٹ کر رہے ہیں کہ بھائی ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو انہیں جمع کرا دو، کہاں، اولڈ ایج ہاؤس میں، کیوں، کیونکہ بیوی راضی نہیں ہے، تنگ ہوتے ہیں بچے، تنگ ہوتے ہیں بچوں کی پڑھائی کا وقت ادھر بند ہوتے ہیں، سارے معاملات ایسی باتیں کرتے ہیں، یاد رکھیں، یاد رکھیں، میں جوانوں سے عرض کروں گا کہ ہوش میں نہ سن لیں، اللہ نے کیا کہا قرآن میں، وبالوالدین احسانا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور جب یہ بڑھاپے میں پہنچ جائیں انہیں اف تک مت کہو، اف کہنے سے مراد یہ نہیں، اف اس کہنے سے مراد ہے ان کی کسی بات پر، والدین کی کسی بات پر ماتھے پہ بل بھی مت لاؤ، ان کا احترام اتنا ہے، ماتھے پہ بل نہیں لاؤ، غصے کی نگاہ سے والدین کو مت دیکھو، یہ اسلام مقام دے رہا ہے، اور ایک یورپ مقام دے رہا ہے، ایک مغرب مقام دے رہا ہے، مغرب میں بعض ممالک میں قانون ہے کہ ماں باپ بچوں پہ کوئی حق نہیں رکھتے، بچہ آزاد ہے، فریڈم کے نام پر فحاشی پھیلاتی، تاکہ والدین، بہت سارے ملکوں میں یہ قانون ہے
کہ اگر والدین اولاد کو روک ٹوک کریں گے, اولاد کو اتھارٹی اس قانون کے مطابق پولیس بلا کے والدین کو اریسٹ کرا دیں. یہ یورپ نے مقام دیا اور یہ اسلام نے مقام دیا. وہ بالوالدین کا احسان ہے, ان کے ساتھ حسن سلوک کرو. بس عزیزان محترم, توجہ سنیں, کربلا والدین کے ساتھ حسن سلوک کا درس دیتی ہے, دین دیتا ہے. لیکن دین ہمیں سمجھا رہا ہے, اسلام اتنا خوبصورت دین ہے. اللہ کے نبی کو اللہ جب موجود تھے, آیت نازل ہوئی اور اللہ نے اللہ کے نبی کے دور میں ہی پوچھ لیا, امت سے پوچھ لیا کہ تم اپنے عربی کلچر پہ رہو گے, واپس پلٹو گے. اللہ کے نبی نے تمہیں اس عربی کلچر سے نکالا, اللہ کے نبی نے جہالت سے نکالا, اللہ کے نبی نے فحاشی سے نکالا, اللہ کے نبی نے ظلمت سے نکالا, اللہ کے نبی نے اندھیروں سے نکالا, جہالت سے نکالا. نہجر مولانا مولا علی کہتے ہیں جب جس معاشرے میں رسول اللہ تشریف لائے تم وہ ہو جو گھاٹ کا گندا پانی پیتے تھے. مولا نے ان کو یاد دلایا تم کون لوگ, تم گھاٹ کا گندا پانی پیتے تھے, تم فحاشی کے اوپر اپنے روابط رکھتے تھے. امام نے یاد دلایا کہ تم جاہلیت کی زندگی بسر کر رہے تھے, پھر اللہ کے نبی نے تمہیں امیین سے امت بنایا. یہ سفر طے کرا ہے رسول اللہ نے, یہ سفر طے کرا ہے امیین سے, تمہیں جدی پشتی حالت سے نکالا, تمہارے بے تکے کلچر سے نکالا, تمہارے جاہلیت کے کلچر سے نکالا اور تمہیں اسلام کی جانب لے کر آیا. پھر قرآن نے کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس, اب تم بہترین امت ہو. کیوں بہترین امت ہو؟ کیونکہ تم اللہ کے نبی کے فرما بردار ہو, پیچھے چل رہے ہو. لیکن قرآن نے کہا وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات او قتل, اگر یہ نبی دنیا سے چلے جائیں تو اے مسلمانوں آج بھی یہ سوال ہے, آج اپنے آپ کو چیک کرو تم نبی کی راہ پہ ہو. تمام سچے میں بلا تفریح کہہ رہا ہوں, شیعہ و سنی جو بھی ہو سب چیک کرے ہم نبی کی راہ پہ ہیں. کیا کہہ رہا ہے قرآن؟ اگر یہ نبی دنیا سے چلے جائیں تو تم کیا کرو گے؟ راہ نبی پہ رہو گے؟ افائن مادا او قتلن قلب تم ان قلب تم علا آقابے کو, راہ نبی پہ رہو گے یا واپس پلٹو گے؟ یا واپس پلٹو گے؟ نبی کو گئے ہوئے 90 دن بھی نہیں ہوئے, نبی کو دنیا سے گئے ہوئے 90 دن نہیں ہوئے تھے, امت پلٹ گئی. اتنی جلدی پلٹی, اتنی جلدی پلٹی, نبی کا جانشین تنہا ہو گیا, علی مدینہ میں تنہا ہو گیا. علی سے زہرا کہتی ہے میں نے سنا ہے مدینے والے آپ کو سلام نہیں کرتے. علی نے کہا اے زہرا میرے سلام کا جواب بھی نہیں دیتے. جانشین نبی تنہا ہو گیا. یہ درد ہے, یہ درد ہے علی کا. واپس پلٹی امت, تیزی سے پلٹی امت. کو پلٹانے میں کن شیاطین کا کردار ہے یہ تاریخ میں جا کے پڑھیں. کنہوں نے امت کو پلٹایا؟ کون ہے مجرم امت کے جو آج تک امت کو آنے نہیں دے رہے, آج تک ٹریک پہ چڑھنے نہیں دے رہے, آج تک اس ولایت کے ٹریک پہ چڑھنے نہیں دے رہے؟ کون ہے مجرم؟ مجرم آپ خود تلاش کریں. تاریخ گواہ ہے, نام درج ہے, کیا ہوا, کس نے کیا کیا. اللہ کے نبی ایک نظام دے کے گئے جس کو ولایت کہتے ہیں. اللہ کے نبی صدیر میں اعلان کر کے گئے کہ علی کا دامن تھامے رکھنا, علی کو میں نجات دے گا, علی ہے امیر المومنین, علی ہے یاسر الدین, علی ہے امام المتقین, علی ہے میرا نفس. حدیث کافی نہیں تھی, سمجھ نہیں آئی تھی مسلمانوں, کافی نہیں تھی. رشتہ اخوت کے دن بھائی بھائی جب قرار دے رہے تھے سب کو بھائی بنایا, ایک انصار کو ایک مہاجر کا بھائی بنایا. ایک مہاجر ایک انصار کا بھائی بھائی بنو, قوم قبیلہ ختم کرو, موضوع خزر ختم کرو, تعصب ختم کرو, مسلمان بھائی بھائی بنو. بھائی بھائی بنایا, سب کے ہاتھ, سب کے ہاتھ میں دیے ایک ساتھ, ایک انصار کا ہاتھ ایک مہاجر کے ہاتھ میں, ایک مہاجر کا ہاتھ ایک انصار کے ہاتھ میں. آخر میں علی رہ گئے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ علی رہ گئے. کہا تم سب آپس میں بھائی بھائی, علی میرا بھائی. ابن عباس روایت کرتے ہیں, ابن عباس رسول اللہ کے چچا, ابن عباس شیعوں میں بھی معتبر ہیں, سنیوں میں بھی معتبر ہیں. ابن عباس کی روایت ہے کہ مولا علی سے جب پوچھا گیا کہ اے علی آپ کو اپنے قرآن میں آپ کے بارے میں بہت ساری آیتیں نازل ہوئیں, آیتیں نازل ہوئی نا مولا کی شان میں, کتنی آیتیں, کئی آیتیں نازل ہوئی. کہا کہ آپ کی شان میں بہت ساری آیتیں نازل ہوئیں, آپ کو سب سے زیادہ کون سی آیت پسند ہے اپنے بارے میں جو اللہ نے کرم کیا؟
مولا نے کہا کہ جب مباہلہ کے دن پر جتن چلے, جب مباہلہ کے دن ہم چلے تو اس وقت جب اللہ نے کہا انفسنا و انفسکم, جب تم اپنے نفوس لاؤ یہ اپنا نفس لائے, تو علی جب مدینہ میں اعلان ہوا کہ مباہلہ کے لیے سامنے عیسائی ہیں, انفسنا جمع کا صیغہ ہے, مردوں کو لاؤ مردوں کو لاؤ, یاد رکھو مرد مونچھے داڑھی والے خالی اگر مونچھے داڑھی والے سے وہ مرد نہیں ہوتا, مرد وہ ہوتا ہے جو کسی میدان سے بھاگا نہ ہو. اللہ کے نبی نے کہا وہی آئے گا جو میرے بستر پہ سویا ہوگا. کشتی نجات ہے, عزیزان محترم بس توجہ سنیں,
ولایت اللہ کا نظام ہے, ولایت سسٹم ہے, ولایت قانون ہے, ولایت آئین ہے, ولایت کانسٹیٹیوشن ہے, ولایت زندگی گزارنے کے قوانین ہیں. میں علی کو مانوں یہ محبت علی ہے, میں علی کی مانوں یہ ولایت ہے. علی کے نام نہ شروع کرو, یہ ولایت ہے. علی کو اپنا سرپرست مان لو, زبان سے نہیں, دل میں نہیں, عملاً مان لو. کیونکہ جس کے پیچھے دنیا میں چلو گے محشر میں اس کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. جس کے پیچھے میں کاروبار میں کارل مارکس کے پیچھے تھا, کارل مارکس کی تھیوری پہ تھا, تو میں محشر میں کارل مارکس کے ساتھ اٹھائے جاؤں گا. میں یہ نہ سمجھوں مولا علی کے ساتھ نہیں, میں کہوں گا پروردگار میں تو علی علی کرتا تھا. خدا کہے گا تو علی علی تو کرتا تھا, کاروبار کارل مارکس کی تھیوری پہ تھا. کاروبار میں تیرے علی کہاں تھا؟ تیرے بچوں کی پرورش کا جو قانون تھا اس میں علی کہاں تھا؟ اور یہ سنیے گا, علی کو ڈھونڈے, علی کہاں ہے؟ آج ہمارے ہاتھوں سے علی نکل گیا. توجہ کیجیے, علی کہاں ہے؟ علی کا قانون کہاں ہے؟ میرے وجود پر, میرے کردار پر علی تھا؟ نہیں. میں پروردگار میں نے نعرے بہت لگائے, خدا کہے گا اس کا اجر تجھے مل جائے گا, خدا بڑا کریم ہے اجر دے گا. لیکن تمہیں اجر چاہیے یا جنت میں بھی علی چاہیے؟ اور انعام چاہیے, ثواب چاہیے؟ ایک مثال دیتا ہوں, مثال بہت سارا سی مثال ہے, عرفا دیتے ہیں, علماء دیتے ہیں, بہت خوبصورت مثال ہے. نعمتیں چاہیے یا نعمتیں دینے والا چاہیے؟ غور کیجیے گا, تم لوگوں کو غور کیجیے. میں مثال دیتا ہوں, ایک بچے لڑکے عموماً جوان ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے ہیں روٹی کمانے, روزگار کے لیے, اچھی اپرچونیٹیز کے لیے. اچھی باتیں جانا چاہیے, اگلے شہروں میں بھی جائیں, دوسرے ملکوں میں بھی جائیں, کوئی مسئلہ نہیں, اسلام نے منع نہیں کیا. جائیں, اپرچونیٹیز ہیں, ان کو حاصل کریں. جاب کے لیے جاتے ہیں, کاروبار کے لیے. اب مثلا فرض کریں, ایک بیٹا اور ایک ماں, کتنی محبت ہوتی ہے ماں کو بیٹے سے؟ کتنی محبت ہوتی ہے؟ آپ کو جو کہیں, بیٹا شہر سے آ رہا ہے ماں سے ملنے, ٹھیک ہے, اگلے شہر سے آ رہا ہے کئی سالوں بعد, لیکن ماں ناراض ہو. غور کیجیے گا, ماں ناراض ہو بیٹا ہے. اچھا, ماں کی ناراضگی بھی بڑی خوبصورت ہوتی ہے. تو یہ سنیے, ماں ہے نا, ماں کی ناراضگی بڑی خوبصورت ہوتی ہے. ماں ناراض ہوتی ہے لیکن بچے کے کھانے کا خیال پھر بھی رکھتی ہے, اس کی مامتا ہے, اللہ نے رکھا. ماں کیا کرے؟ دسترخوان لگائے, دسترخوان پہ بہترین نعمتیں بیٹے کے لیے تیار کرے. بیٹے کو کیا پسند ہے؟ بریانی پسند ہے, قورمہ پسند ہے, بہت ساری چیزیں پسند ہے, پلاؤ پسند ہے, پسندیدہ اس کی تمام چیزیں دسترخوان پہ لگا دے. بیٹے کو کہے آؤ آ کے کھا لو, میں نہیں ملوں گی. غور کیجیے, میں نہیں ملوں گی, نعمتیں ساری جو تمہیں پسند ہے وہ رکھ دو. اگر واقعاً بیٹا بھی ماں کو, ماں سے ملاقات چاہتا ہے تو کیا کہے گا؟ یہ کہے گا کہ اماں مجھے یہ نعمتیں نہیں چاہیے, مجھے تمہارا قرب چاہیے, مجھے تمہارے قرب چاہیے. عزیزان محترم, یہ مثال تھی, مطلب کی جانے والے. جنت میں درجات ہیں, جنت میں مقامات ہیں. میں آپ کو آسان مثال دیتا ہوں جوانوں اور بچوں کے لیے. جیسے بہترین علاقے جب کسی بڑے شہروں میں بنتے ہیں وہ کون سے ہوتے ہیں؟ ہمارے ملک میں تو ڈی ایچ اے ہوتا ہے. ڈی ایچ اے ہوتا ہے نا, کیونکہ بڑی سرکار اس کو چلاتی ہے, بڑی سرکار. بہرحال بڑی سرکار آپ سب پہنچ گئے, میں زیادہ نہیں جاتا اس میں. ڈی ایچ اے ہوتا ہے سب سے بہترین, سب کی خواہش ہوتی ہے ڈی ایچ اے میں گھر لینے, لیکن سب کے افورڈ نہیں کر پاتے. سب کی خواہش ہوتی ہے بھائی ڈی ایچ اے میں گھر لیں, لیکن تو مجھے سنیں, کیا سب خرید پائیں گے؟ نہیں. لیکن اللہ نے بھی جنت میں ڈی ایچ اے بنایا ہے. اللہ کے بھی ڈی ایچ اے ہے جنت میں, وہ ڈی ایچ اے سے بھی اوپر کی کالونی ہے. اب وہ جو کالونی ہے نا وی آئی پیز کی, اس میں بھی, اس میں جنت میں بھی وی آئی پیز ہوں گے, یہاں بھی وی آئی پیز ہوتے, لیکن معیار الگ ہے. یہاں وی آئی پی وہ ہے جس کے پاس پیسہ ہے, جنت میں وی آئی پی وہ ہے جس کا کردار ہوگا. نمازوں کے ساتھ نعرے اس لیے زیادہ نہیں لگوانے دے رہا, بہت کم ہے. میں سوچا کہ آج آپ کو موضوع کو سمجھنا چاہوں. جنت میں وی آئی پی ہوگا جس کا کردار اعلیٰ, فقط اعلیٰ نہیں, معیار دے دیتا ہوں, جس کا کردار علی کے کردار سے میچ ہوگا. اے علی, علی کون ہے؟ یا علی انت, تم کون ہو؟ قسیم نار و جنہ, جنت اور دوزخ کے بانٹنے والے. اللہ کے حبیب کا فرمان ہے, علی تم جنت اور دوزخ کو بانٹنے والے ہو. لیکن علی کی تقسیم عادلانہ ہے, تو جو سنیے گا, علی کی تقسیم یہ نہیں ہے ارے یہ میری پارٹی کا ہے,
ये मेरी फला सियासी पार्टी से था, मजहबी पार्टी था, ये मेरी पार्टी का, ये मेरे खानदान का, ये मेरे शजरे का है, ये गोरा है, ये काला है, ये अरबी है, ये अजमेर नहीं। अली का मेयार ये है कि ये बताओ इताअत खुदा कितनी की, अल्लाह के फरमान के चले इनके साथ, जिसका किरदार अली के किरदार से मैच हो जाए वो जन्नत के डीजे में होगा। मैंने मिसाल दी जन्नत क्या आला, और उसी मकाम पर वो वहां होगा जहां अंबिया होंगे, जहां मासूमीन होंगे। मैंने कह रहा रिवायात के जुमले, किरदार वाले लोग कहां होंगे, मासूमीन के साथ, अंबिया के साथ। लेकिन मौला मेरा तो छोटा सा किरदार था, मैंने आपकी नहीं मानी, लेकिन थोड़े बहुत अमाल किए तो वहां उसको भी मकाम मिलेगा, परेशान ना, वो भी जन्नत में होगा। लेकिन वो ऐसी जगह पे होगा जहां अली से मुलाकात नहीं होगी। अल्लाह अकबर। क्या कहा था बेटे कि मां तेरे बगैर नेमतें नहीं चाहिए, तो अपना किरदार बनाओ और अमल से कहो अली तेरे बगैर जन्नत नहीं चाहिए। अली के बगैर जन्नत में खुश होंगे, इमाम हुसैन के बगैर जन्नत में खुश होंगे। तो बस अपने आप को अब देख, अपने आप को बनाए, मोहब्बत से शिया का सफर करें, इताअत करें, तस्लीम हो जाए, सरेंडर हो जाए। जो इताअत नहीं करें उसके साथ क्या होता है सुनिए, अल्लाह उसको दुनिया में ही दिखा देगा। एक किरदार में पढ़ना नाम नहीं ले सकता, नाम नहीं लूंगा मैं, बस बड़ा किरदार है तारीख में। आपने जाकर खुद इस नाम को तहकीक करें, रिसर्च करें, मिल जाएगा, तारीख की किताबों में मिल जाएगा। मैं मेंबर से उतरूंगा, पूछेगा भी नहीं, आपने कहानी बताया यहां बता दी, नहीं। किरदार है बहुत बड़ा किरदार, ये बड़ा अजीबो गरीब किरदार है, ये ऐसा किरदार है बिल्कुल साइलेंट है, साइलेंट एक साइलेंट किरदार है, जुड़ना हक का साथ देना ना बातें का। लेकिन अचानक से इस किरदार को क्या होता है कि इतना बड़ा किरदार, फहमो फरासत रखने वाला किरदार है ये तारीख का, लेकिन अचानक से इस शख्सियत को पता नहीं क्या होता है कि बातिल की बयत कर लेते हैं। तो ये सुनिएगा कैसे, बड़ा किरदार है तारीख में, ये आज किरदार पढ़ना जरूरी था, इसलिए मैं आज तक आपको लेकर आया था, ये बड़ा अहम किरदार है। सुनिएगा, इन्होंने क्या किया तारीख में कि मौला अली के दौर में भी रहे, इमाम हसन के दौर में भी रहे, और मौला अली से पहले और खुलाफा का दौर भी इन्होंने देखा, हसन अबूबकर का, कासिम का, उमर का, हसन उस्मान का दौर देखा। मौला अली के दौर में भी ये रहे, यानी जिंदा थे, बड़ी तवील हयात, और इमाम हसन का दौर भी देखा, इमाम हुसैन का दौर भी देखा, चौथे इमाम का दौर, चौथे इमाम के दौर तक ये जिंदा रहे। लेकिन शख्सियत चुने कैसे, इनको हदीसे पैगंबर अकरम की बहुत ज्यादा याद थी, मुहद्दिस भी हैं, हदीसे भी इनसे नकल हुई, हदीसे भी याद थी, सहाबी रसूल हदीसे भी याद, बहुत ज्यादा हदीसे भी याद थी सबको, सहाबा भी कहलाते हैं, ताबेईन में भी शुमार होते हैं, सहाबा के बाद इन्होंने ताबेईन में भी रहे और उनका दौर भी देखा। तो सुनिए, अब तुम्हें सुनिए, ये शख्सियत तीन खुलाफा के दौर में तो बिल्कुल खामोश है, हजरत अबूबकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, तीनों के दौर में बिल्कुल खामोश है, कहीं कुछ बैल नहीं। लेकिन मौला अली के दौर में ये शख्सियत उठती है और मौला अली की बैत करते हैं, इनकार करते हैं, कहते हैं मैं अली को खलीफतुल मुस्लिमीन नहीं मानता, इनकार कर दिया अपने अमल से, बैत नहीं की, क्योंकि जब तमाम उम्मत हजरत उस्मान के बाद, तीसरे खलीफा के बाद, तमाम मुसलमान मौला अली के दर पर जमा हुए, तमाम मुसलमान, और जब ये जमा हुए तो मौला अली ने उनको कह दिया कि मैं अल्लाह की किताब और सुन्नत रसूल के मुताबिक हुकूमत करूंगा, गुज़िश्ता की हुक्मरानी में नहीं करूंगा, वाज़े कर दिया कि मैं और के तरीके में नहीं चलूंगा। अमरुल्मोमिनीन ने वाज़े ऐलान किया। अब ये शख्सियत ऐसी है जिन्होंने मौला अली की बयात नहीं की। इमाम हसन का दौर आया, खामोश हो गया, इमाम हसन का कोई साथ नहीं दिया, आए नहीं, ना इमाम हसन का, ना अमीर शाम का, जुमला सुनते हैं, ना फकीर शाम का। फिर आगे इमाम ने, इमाम हुसैन का दौर आया, इमाम ने इनको दावत दी करबला के, इमाम ने दीन बचाने के लिए इनको दावत दी, इन्होंने इमाम को कोई खातिर खा जवाब नहीं दिया, उल्टे मशवरे दिए कि आप ना करें ही ना करें, एहतराम इमाम हुसैन का किया, इमाम हुसैन का एहतराम करते थे, सब करते थे, लेकिन साथ नहीं दिया। इसीलिए कहते हैं एहतराम काफी नहीं है, इताअत भी जरूरी है। आज भी वो एहतराम करते हैं, लेकिन इताअत वो कौन करेगा, इन्होंने इताअत हुसैन इब्न अली नहीं की। जो अब करबला हो गई, आशूर हो गया, अहले बैत ने कुर्बानी दे दी, चौथे इमाम का दौर आया, चौथे इमाम के दौर में इनको रसूलुल्लाह की एक हदीस याद आई, और कीजिएगा पैगंबर अकरम की हदीस, ये हदीस शिया सुन्नी दोनों किताबों में नकल हुई है, अहले सुन्नत बरादरान की कुतुब में यह हदीस नकल हुई कि जो शख्स अपने जमाने के
وہ جاہلیت کی موت ہے. اور تشیع کی کتابوں میں یہ حدیث صرف جملے کے فرق کے ساتھ نقل ہوئی کہ جو شخص اپنے زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا. ادھر معرفت ہے ادھر بیعت ہے, لیکن دونوں میں فرق نہیں ہے. معرفت ہوگی تو بیعت بھی ہوگی, معرفت ہوگی تو بیعت بھی ہوگی, کوئی فرق نہیں. اب یہ حدیث ان کو اچانک یاد آئی رات کی تاریکی میں, غور کیجیے گا. اب یہ دور حجاج ابن یوسف کا دور ہے. حجاج ابن یوسف تاریخ کی شخصیتیں پڑھیں جا کے, ایک ظالم انسان تھا جس نے مسلمانوں کو ظلم کیا. حجاج ابن یوسف جس نے کعبے پر آگ کی اینٹیں پھینک کے کعبے کو آگ لگائی, جس نے کعبے کی بے حرمتی کی. حجاج ابن یوسف اس کا نام ہے, ان کو صحابہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن یاد رکھو جب تک ہم حسینی زندہ ہیں انہیں صحابی بننے نہیں دیں گے, ہم یہاں کرتے رہیں گے. تمہارے کاٹتے رہو, تم ایف آئی آر کاٹو, تم زندانوں میں ڈالو, تم اسیر کر دو. اسیری سے ہم گھبرانے والے نہیں ہیں, ہم شہادتوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں, لیکن ہم حق کہیں گے جن کو تم صحابہ بنانے کی کوشش کرو گے, کیونکہ ہم بھی صحابہ کا احترام کرتے ہیں, ہم صحابہ کا ماننا کرتے ہیں. اور جاج ابن یوسف کو یا بنو امیہ کے کسی کردار کو صحابی بنایا تو یاد رکھو ہم سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے جو بننے نہیں دیں گے. ہم حقائق بیان کریں گے, یہ ممبر حق ہے, یہاں سے حق بیان ہوگا. یہ حق ہے, حق چھپے گا نہیں. بس تمہیں توجہ کریں, اتحاد, اتحاد امت سے اتحاد کا حکم ہے. واعتصموا بحبل اللہ, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو. رحمۃ اللہ معظم آیت اللہ خامنہ ہی نے بھی کہا کہ مسلمانوں کا اتحاد ضروری ہے. امریکہ اسرائیل چاہتے ہیں کہ ان کو توڑ دیا جائے. امام خمینی کہتے تھے تم ہاتھ باندھنے اور ہاتھ کھولنے پہ لڑ رہے ہو, اس پہ نہیں جھگڑو. ہاتھ کھول کے نماز پڑھے یا ہاتھ باندھ کے پڑھے, پڑھنے دو جیسے پڑھے. امام خمینی کہتے تھے تم ہاتھ باندھنے پہ اور ہاتھ کھولنے پہ لڑ رہے ہو, دشمن تمہارے ہاتھ کاٹ رہا ہے. مسلمان ہوش کے نہ بھولیں, آپس میں اتحاد رکھیں, محبت رکھیں, لیکن وحدت امت ہو. لیکن وحدت امت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حقائق چھپا دیے جائیں. وحدت امت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم دشمن زہرہ نہ بتائیں, یہ نہیں کہا گیا. بلکہ اس فتوے کو, مراجع کے فتوے کو بعض اوقات غلط استعمال کیا جاتا ہے. آیت اللہ علماء سید علی اسلامی سیستانی, آیت اللہ سید علی خامنئی رحمۃ اللہ معظم, ان کے فتاوی ہیں کہ مسلمانوں کے مقدسات کی توہین مت کریں. توہین نہیں کریں, تاریخ ضرور بتائیں, اچھے انداز سے تعریف ہوتا ہے. اہل کوفہ کی تعریف بیان ہوئی نا, کیا اہل کوفہ کی توہین ہوئی ہے؟ توہین تھی ہے, بیان کی نا ہم نے تعریف, توہین تھی, توہین نہیں تھی, تعریف تھی. توہین یہ ہے کہ ان کے لیے غلط شبہ استعمال نہیں کرو, توہین نہیں کریں, مگر حقائق بتائیں. یہ ممبر حق ہے. حجاج ابن یوسف بنو امیہ کی شخصیت, حجاج گورنر مکہ تھا اس وقت. اب یہ شخصیت سنیں, کردار سنیں. انہوں نے نہ مولا علی کی بیعت کی, انہوں نے نہ امام حسن کا ساتھ دیا, انہوں نے نہ امام حسین کا ساتھ دیا, اور چوتھے امام کے دور میں ان کو حدیث یاد آ گئی. امام زبلادی موجود تھے, حدیث یاد آئی. ایک دم اچانک رات کو اٹھے, کہنے لگے اللہ کے نبی کا فرمان مجھے یاد آیا. گھر والوں نے پوچھا کیا ہو گیا, کہ اللہ کے نبی کا فرمان لگا. اب بہت بزرگ ہو چکے تھے. اچھا, ان کا احترام مسلمانوں میں تھا کیونکہ محدث تھے, حدیثیں نقل ہوئی ہیں, احترام کرتے تھے, بڑی شخصیتیں, بزرگ ہو گئے تھے. اب حجاج ابن یوسف, اب ان کو جیسے یاد آیا کہ میں نے تو اپنے زمانے کے امام کی بیعت نہیں کی, رسول اللہ نے کہا تھا, اور اگر میں مر گیا تو جاہلیت کی موت مروں گا. یہ اٹھے, جانا کہاں چاہیے تھا امام زبلادی کے پاس, زمانے کا امام کون تھا. یہ اٹھے, حجاج کے دربار میں چلے گئے, حجاج ابن یوسف کی طرف گئے. سنیں, گورنر مکہ تھا, حجاج ابن یوسف کی طرف گئے. حجاج, اب میں ممبر سے بیان نہیں کر سکتا لیکن بہت مختصر جملوں میں کہہ کے آگے بڑھوں گا, حجاج اس وقت عیاشی میں مصروف تھا. حجاج اس وقت تاریخ کی کتابوں میں عیاشی میں تھا. آپ جانتے ہیں حجاج کا خادم آیا, ابھی تو رات کو یہ شخصیت پہنچ گئے. حجاج کا خادم آیا, کہنے لگا کہ فلاں شخصیت آئی ہے, بزرگ تھے, قابل احترام تھے. حجاج کہنے لگا کہ بڑی بزرگ شخصیت ہے, اس وقت کیوں آ گئے؟ ان سے کہیں کہ صبح آئے. اس نے جا کے پیغام دیا خادم نے, کہنے لگے نہیں, حجاج سے کہو کہ مجھے راتوں رات رسول اللہ کی حدیث یاد آ گئی, مجھے اپنا عمل کرنا. کہا کہ کیا ہو گیا؟ کہا کہ مجھے ابھی ملنا ہے, بس بس ہی ہو گیا. حجاج نے جانتے کیا کیا, حجاج نے دیکھا کیسے بے حرمتی کی, بڑی شخصیت تھے. حجاج نے توہین صحابہ کی ہے, جس کو آپ خود صحابی بنانے والے ہو, وہ خود توہین صحابہ کرتا ہوں, صحابہ کا جو مجرم ہے. حجاج نے کہا ان کو اندر جو حجرا تھا, کمرہ تھا, جو بھی تھا, کہیں بھیج دی اسی حالت میں. اب یہ اندر گئے, حجاج بستر پہ تھا, فرش
فاشی میں تھا، بستر پہ مصروف تھا، حجاج سے کہنا، حجاج کا کیا بات ہے صبح مل لیتے، کہا کہ نہیں، مجھے یاد آیا کہ اللہ کے نبی نے کہا تھا جو شخص اپنے زمانے کے امام کی بیعت کے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا. تو جاننے کا پھر کیا کروں؟ کہا کہ میں تمہاری بیعت کرنے آیا ہوں، میں تمہاری بیعت کرنے آیا. وہ جاننے کا میرے ہاتھ تو مصروف ہیں. اللہ وہ جان پھر تو آئی میرے ہاتھ مصروف ہیں، فحاشی میں تھا کہ میرے ہاتھ مصروف ہیں. تو جاج نے بستر سے اپنا پاؤں نکالا کہا اس پہ بیعت کر لیا، پاؤں پہ بیعت کر کے چلے. تاریخ ہے عبرت حاصل کرے، پاؤں پہ حجاج کے بیعت کر کے چلے گئے. اللہ نے دکھا دیا علی کا پاکیزہ ہاتھ جو چھوڑے گا حجاج کے جس پاؤں پہ بیعت کرے گا. حجاج کے پاؤں پہ بیعت کر کے چلے گئے. اللہ دکھاتا ہے یہ ہے ولایت چھوڑنے کا انجام، دنیا میں بھی رسوا ہوگا. اب آخر میں اللہ جانے اور وہ جانے ہم کسی کی توہین نہیں کر رہے، اللہ جانے وہ خود صاحب دے رہے ہوں گے دیں گے. توجہ سے سنیں، ولایت کو تسلیم کرنا ہے، تسلیم زبان سے نہیں عمل میں. میرے وجود پہ علی ہو، میرے وجود میں علی ہو، میرے گھر میں علی ہو، میرے کاروبار میں علی ہو، میری تہذیب ملک میں، میرے شہر میں، میرے شریعہ میں علی کا قائم ہو، یہ ولایت علی ہے. ولایت علی بات کر رہے ہم پریشان ہیں، ولایت علی رکھے گا علی مریم کا کہاں رکھے؟ اذان میں، نماز میں، اقامت میں، فلا جگہ. بھائی جان یہ رکھنے کی چیز نہیں ہے، یہ عمل کی چیز ہے. وہیں پہ پڑھو جہاں علی نے کہا ہے، اطاعت کرو علی. علی نے کہا یہاں پڑھو نہ پڑھو، علی نے کہا یہاں نہیں ہے تو نہیں پڑھو، آگے نہیں نکلو. علی سے آگے نکلو گے ہلاک، علی کو چھوڑو گے ہلاک. اس لیے اطاعت کرو. بہت سارے لوگ کہتے نا میں ایک گنتا اس کا کیا آگے بڑھوں گا، دیکھیں دشمن کی پلاننگ سمجھے. دشمن علی ولندہ آپ کی طاقت ہے، اور دشمن طاقت سمجھ گیا. دشمن کہتا ہے اسی نام پہ ان کو توڑو، یہ نہ بم دھماکوں سے ٹوٹ رہے ہیں، یہ نہ دھماکوں سے، نہ سیدھی ہونے سے، نہ کسی چیز سے، ان کو توڑو. کیسے توڑو؟ علی ولی اللہ طاقت ہے، اسی طاقت کو توڑو. ان کو ڈیوائڈ کرو، ڈیوائڈ کرو، ڈیوائڈ کر کے حکومت کرو، ان کے سروں میں حکومت کرو. کیسے؟ اب ان کے درمیان ڈال دو، علی ولی اللہ پہ مسئلہ کھڑا کر دو، کبھی کسی چیز پہ مسئلہ کھڑا کر دو، کبھی کسی عقائد پہ مسئلہ کھڑا کر، کبھی مہاراجے کے اوپر مسئلہ کھڑا کر دو، کبھی تقریب کے اوپر مسئلہ کھڑا کر دو، کبھی کسی اور چیز پہ مسئلہ کھڑا کر دو. دشمن کی چال پہچانے. کل میں نے کہا تھا نا کہ ایک شخص آ کے مولا علی کو کہتا ہے پیادے بھر دوں گا، امام نے اس کے ارادے جانتے تھے، ارادے جانتے تھے، بات حق تھی، زبان باطل کی تھی. اس لیے خوش نہ ہو. برطانیہ کا پیسہ اچھا خاصا خرچ ہو رہا ہے، برطانیہ کا، انگلینڈ کا، انگلینڈ کے اندر ایجنسی ایم آئی سکس، اچھا خاصا پیسہ پاکستان میں خرچ ہو رہا ہے صرف تشیع کو سوچنے کے لیے، صرف تشیع کو. تشیع کی طاقت علی بن ولی اللہ ہے. ہمارے غیبت میں علی کا پیروکار مرضی ہے، نظام میں مرضی کا چھوڑے تاکہ ہم کہ ہمیں علی سے جوڑیں گے. کیا سمجھتے ہو سید علی خان نے اپنے وجود سے جوڑے گا؟ سید علی اسے حضرت سیستانی اپنے وجود سے جوڑے گا؟ کس سے جوڑائیں گے؟ ان کی تعلیمات تو پڑھو. ان کو دیکھ کے یورپ شیعہ ہو رہا ہے، ان کو دیکھ کے عرب شیعہ ہو رہے ہیں، عرب شیعہ ہو رہے ہیں ان کو دیکھ کے. اور یہاں معاذرہ کے ساتھ پاکستان میں شیعہ ہی نہیں سمجھ پا رہا کہ اس کے لیڈرز کتنے پاورفل ہیں، اس کے لیڈرز کا کردار کیا ہے. زمانے غیبت میں علی کا نوکر ایسا ہے، امام زمانہ کے نوکر ہیں وہ، امام زمانہ کے خادم ہیں. دعائے قنوت میں جب پڑھتے ہیں نا تو روتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے امام زمانہ جلدی آؤ، یہ حق آپ کا ہے. ان کے بارے میں گمراہی، ان کے بارے میں پروپیگنڈا، پروپیگنڈے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نہیں جی یہ جو ایک ولایت فقیہ نا ولایت علی سے ٹکرا ہوا ہے. نہیں، میں آج وضاحت کر کے آگے بڑھوں گا، سنیں دو جملوں میں سنیں. ولایت فقیہ ولایت علی سے ٹکراؤ نہیں ہے، ولایت علی نہ ہوتی ولایت فقیہ کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. ولایت علی معصوم ہے، اور ولایت فقیہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسے معصوم بنایا جا رہا ہے، تیرواں امام، چودواں امام، نہیں، یہ غلط پروپیگنڈے ہیں. معصوم امام فقط 12 ہیں، یہ عقیدہ ہے ہمارا. کوئی معصوم نہیں ہے، 12 امام معصوم ہیں. سنو میرے عزیز جوانوں، سنو، ولایت فقیہ ولایت علی سے ٹکراؤ نہیں ہے. میں ایک
آپ کے مثال سے سورج کے وجود سے نکلنے والی کرن جو زمانے کو روشنی دے وہ کیا کیا سورج کے مقابلے میں آ سکتی ہے؟ سورج سے الگ ہو جائے تو وجود ہی نہیں ہے. تو یہ نہیں کہ سورج سے الگ ہو جائے وجود ہی نہیں ہے. تو بس سنیں, ولایت علی سورج ہے, ولایت فقی اس کی معمولی سی کرن ہے. وہ وہاں سے طاقت لے کے ہمیں ناصر امام بنا کے ظہور کی تیاری کرا رہے ہیں. علی کی ولایت قلعہ اسلام ہے,
کرملا کیوں وفا ہوئی کہ ولایت نہیں تھی، ولایت چھوڑ دی، بس عطا دارو ولایت ایک نظام ہے، ولایت ایک راہ ہے، ولایت ایک راستہ ہے جو ہمیں اللہ تک لے جاتا ہے، اپنے وجود پر اپنے کلیہ کرم میں ولایت نافذ کر، ولایت نافذ کر، انما ولی بن اللہ، تمہارا اللہ ولی ہے، بس عطا دارو سنے۔ اب ان شخصیت کو جا کے آپ تاریخ میں ڈھونڈے، کون ہے یہ کردار، کون نے کتنا بڑا کردار، جس نے ولایت کو تسلیم نہیں کیا، وہ جاج کے پاؤں پہ چھوڑ دیا، جاج کے پاؤں پہ چھوڑ دیا، یہی ہے الٹے برتن میں تلی، امام حسین نکالو الٹے برتن میں تلی، یہ ہے ولایت کے بغیر دین کا برتن الٹ دیا، ولایت نہیں دین کا برتن نہیں ہے، ولایت نہیں ہے، اسی طرح نے بہت رام امام حسین اسی لیے نکلے، قیام کیا کہ دیکھو میرے نکلنے کا مقصد تم نظام الہی سے باہر ہو گئے، تم نے یزید کو حاکم تسلیم کر لیا۔ اب آئیں آ کر میں ایک کردار پڑھتا ہوں، دو کردار، دو یتیم کردار پڑھنا، تو جسے کچھ منفی کچھ مثبت، امام حسین جب جانے لگے راستے، بس یہ آخری آج میں اس کو سمیٹ لینا، جب امام جانے لگے تو ایک کردار ہے ترما بن ادی، ترما بن ادی کوفہ کا رہنے والا تھا، یمن کا، یمن میں لہر آتا لیکن بیسکلی پیچھے سے کوفہ سے تعلق تھا، ترما بن ادی، امام سے ملاقات ہوئی راستے میں، یہ چند کردار پہلے ایک ایک کر کے سنیے گا، پھر اپنے آپ کو دیکھے کہ محاسبے کی رات ہے، محاسبے کی رات ہے، اپنے آپ کو دیکھنا کہ ہم کام کریں گے، تم یہ سنیں ترما بن ادی سے ملاقات ہوئی امام حسین کی، امام حسین نے ان کو دعوت دی، کربلا جانے کی دعوت دی، بتایا میں آپ کو جانا، ترما نے جو سنے کہ ترما کہنا کہ مولا میں ساتھ آتا مگر گھر میں یمن کا رہنے والا تھا، ان کا گھر میں بوڑھی ماں ہے اور اس کا کرنے والا صرف میں ہوں، میں آتا، اور اس نے امام کا ایک جملہ اور ملتا ہے تاریخ میں، امام حسین کو کہنے لگا مولا میں آؤں گا گھر پہ کچھ کام ہے وہ نمٹا کے، تب جو کرے، اب یہ امام نے کوئی زور زبردستی نہیں کی کسی کے سامنے، سب کو دعوت دی مگر زور زبردستی، یہ چلے گئے، ابھی یمن چلے گئے، یہ واپس پلٹے لیکن آشور ہو چکا تھا، جس وقت کرے ٹائم کی، جس وقت امام بلائے اس وقت گھر یاترا ہے، جس وقت امام بلائے ماں کا مقام سر آنکھوں پہ، لیکن امام سے بڑھ کے تو نہیں ہوا، ماں بھی قربان، کیا کہہ رہے ہیں کہ میری ماں ہے میں اس کا کرنے والا کوئی نہیں، اپنی مجبوریاں بتا رہی، مجبوریاں انسان کے ساتھ ہوتی ہیں، لیکن جب امام وقت ندا کہے تو مجبوریوں کو اپنی پاؤں میں زنجیر مت بناؤ، توڑ دو مجبوریوں، کیونکہ امام بلا رہا ہے، وقت کے امام کی نصرت سب سے پہلا فریضہ ہے، عزیزان محترم سنیں، وقت کے امام کی نصرت، تیرے ماں چلے گئے واپس آئے کربلا ہو گئی، نکل گیا موقع، نکل گیا ہاتھ سے، شہدائے کربلا میں ہوتے آج سرخرو ہوتے، علیہ السلام ہوتے آج، تذکرہ ہوتا مجلسوں میں، موقع نکل گیا، موقع آتے، ان موقعوں کو موقع شناسی کو، اس کو کہتے ہیں عربی میں، فارسی میں فرصت شناسی، موقع شناس بنے، یعنی ہدایت سب کے پاس آتی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ میں کتنا اس سے اس کو یوٹیلائز کر رہا ہوں، کیسے اس کا فائدہ اٹھاتا ہوں، فرصتیں بادلوں کی طرح، مولانا نہج البلاغہ میں کہہ رہے ہیں فرصتیں بادلوں کی طرح آتی ہیں گزر جاتی ہیں، جلدی سے اسے فائدہ اٹھا لو، فرصت یعنی موقع شناسی، اور موقع شناسی جس میں ہو اس کے وجود میں اگر کسی میں پاور ہو نا، موقع شناسی اس کو میں آسان زبان میں کہتا ہوں، انگلش میں سب سمجھ جائیں گے، ڈیسیشن میکنگ پاور، ڈیسیشن میکنگ پاور، اس کو عربی میں کہتے ہیں مجد، میم جیم دال مجد، اسی سے لفظ امجد اور مجید ہے، مجد، مجد یعنی ڈیسیشن میکنگ پاور، یہ ہر کسی میں نہیں ہوتی، بڑے بڑے عالم ہیں ڈیسیشن میکنگ پاور نہیں ہوتی، یعنی درست وقت پہ فیصلہ کرنا، یہ ڈیسیجن میکنگ پاور ہے، تو مجھے سنیں، رسول اللہ دنیا سے گئے، زہرا نے نکل کے مسجد میں جا کے خطبہ دیا، یہ ڈیسیجن میکنگ پاور تھی، کہ کس کو خطبہ دینا ہے، امام حسن نکلے سن چاہتے نہیں تھے، حالات ایسے بن گئے امام سن کی طرف لے گئے تاکہ امت کا خون بچ جائے، یہ ڈیسیجن میکنگ پاور ہے، کربلا کا وقت آیا، اب سن نہیں کرنی، سن کرنے سے نتائج اچھے نہیں آئیں گے، اب جنگ کرنی ہے، اب گردنیں یہ دینی ہے، امام حسین نے 60 ہجری کا انتخاب کیا، نکل گیا، یہ ڈیسیجن میکنگ پاور ہے، یہ مجد ہے، امام حسین العظیم کا دور آتا ہے، اب تلوار نہیں اٹھانی، اب تربیت کرنی ہے، یہ کسی امام میں کوئی فرق نہیں ہے، 12 کے 12 میں کوئی فرق نہیں ہے، فرق ہے ہم میں، فرق ہے پیروکاروں میں، فرق ہے گراؤنڈ ریئلٹیز میں، فرق ہے اطاعت کرنے والوں میں، اطاعت کرنے والے ایسے نہیں ملے ہر امام کو، چوتھے امام کا دور آیا، اگر چوتھے امام تلوار نہیں اٹھا سکتے تھے، علی کا پوتا علی ہے، تو جو سنیں علی کا پوتا علی ہے،
شہید خدا نہیں کہتے بیمارے کربلا نہیں کہا کرو کرارے کربلا کہا کرو کربلا کے کرار ہے سامنے اللہ بھی کربلا کے کرار ہے علی ابن حسین کا دور ہے چوتھے مقام کا کرار ابن کرار ہے کوئی بھی ایسے نازل اور وہ نہیں ہے ہاں امام پہ عاشور کے دن حکمت الہی کی وجہ سے صرف کچھ لہجے کی بیماری تھی کیونکہ امامت آگے فضل کا بڑھانی تھی مطلب امام پوری زندگی بیمار تھوڑی تھے کرار ہے تلوار بھی جانتے ہیں شجاعت ہے جنگ بھی جانتے ہیں اٹھا سکتے ہیں لیکن امام صلی اللہ علیہ وسلم ڈیسیشن میکنگ پاور قوت مجھ وجود میں دیکھ رہے ہیں اگر ابھی تلوار اٹھائی نتیجہ نہیں آئے گا اب ایک کروانا جو ہو گئی اسی کو تحریک بنا کے امت میں ڈال دو امام صلی اللہ علیہ وسلم کی اسٹریٹجی حکمت عملی ابھی وقت نہیں ہے یا یہ موضوع نہیں ہے ورنہ امام صلی اللہ علیہ وسلم کا موضوع الگ ہے جو مجالس پڑھنے آئے ان سے تقاضا کریے گا امام صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادتوں سے تقاضا کریں کہ بھائی امام سجاد کے حالات کیا کیا اسٹریٹجی کیا تھی کیسے اصحاب تیار کیے کیسے کریم تیار کی کیسے خواص تیار کیے امام سجاد کے ساتھ دو آدمی کھڑے ہو جائیں پابندی تھی حکومت ڈپریشن کا آسان زبان میں کہوں 144 لگی تھی اب سب کے سمجھ آئے گا 144 میں اسرار نہیں دکھا سکتے باہر نہیں نکل سکتے چار پانچ آدمی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے اس وقت یزید کی حکومت تھی بنو امیہ کی امام صلی اللہ علیہ وسلم کا دور اتنا کٹھن تھا میں پورا دور نہیں پڑھ رہا چلنے جا گیا اتنا کٹھن تھا کہ امام صلی اللہ علیہ وسلم سے باہر کھڑے ہو کے دو لوگ بات نہیں کر سکتے تھے بات کر کے ہٹتے تھے امام صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں وہ دونوں غائب مسنگ پرسن مسنگ پرسن لیگل ایجنسی اس وقت کی ہم اپنے بھی بول رہے ہیں ہمارے بہت بہترین ہیں وہ لے گئے ہمارے تو بہت بہترین ہیں وہ ایسا نہیں کرتے لیکن وہ لے گئے میں اگر لفظی کا ذور بتا رہا ہوں میں اور زین بہت توجہ سنیں توجہ سنیں اتنا کٹھن دور اب زین و لیبان نے اسٹریٹجی اپنائی امام درس نہیں دے سکتے پابندی ہے میں گفتگو کر رہا ہوں خطاب پابندی ہے امام کے ساتھ دو لوگ نہیں مل سکتے پابندی امام نے کہا دعائیں کر رہا ہوں آ جاؤ خوبصورت اسٹریٹجی یہ ہوتی ہے حکمت امامت دعائیں کر رہا ہوں صحیفہ سجادیہ اور صحیفہ کاملہ دعائیں کھول لیں اور دعاؤں میں دیکھیں کہیں بھی نہ چنا چاول گندم اناج روٹی دال چاول کچھ بھی نہیں ساری دعاؤں کے اندر ولایت دعاؤں کے اندر امامت دعاؤں کے اندر رسالت دعاؤں کے اندر توحید امام نے اسٹریٹجی دعا کی اپنائی اور ساری تعلیمات اہل بیت پہنچا امت ایک بڑے تیار کیا اب پانچویں امام کا دور تھوڑا سا ذرا آسانیوں کا دور آ گیا امام کو موقع ملا امام نے شاگرد بڑھا دیا ہر امام ایک امام کام کر کے دوسرے امام کے لیے دے کے جا رہا ہے یہ جیسے میراتھن ریس ہوتی ہے نا میراتھن دوڑتا ہے ایک دوڑ کے آگے والے کھلاڑی کو دیتا ہے تم نے اب آگے تم نے دوڑنا پھر وہ ایک کلو میٹر دوڑتا ہے پھر اس کو دیتا ہے ایک کلو میٹر آگے تم نے یہ 11 کا دور ایسے ہے اور اب 12واں آ کے امت کو جس عروج پہ پہنچائے گا وہ امت کا بہت اعلیٰ مقام ہوگا 11 اپنا کام کر گئے 11 شہادتیں دے گئے 11 اسیر ہو گئے 11 اپنا کام کر گئے سخت دور میں کر گئے اب 12واں منتظر ہے کہ میں ناصر تیار ہوں میں آ جاؤں 12واں میں کوئی کمی نہیں ہے کمی مجھ میں ہے میں انشاءاللہ تیار ہوں گا عہد کی رات ہے امام سے عہد کی رات ہے ترما واپس آئے وہاں گزر گیا مجھ قوت مجھ نہیں تھی ڈیسیجن میکنگ پاور نہیں تھی اے کاش دعا کریے گا روتے ہوئے پروردگار ڈیسیجن میکنگ پاور دے گا مجھے ایسا نہ بہت سے امام بلا رہا ہوں میں کہوں مولا گھر میں ماں ہے بیمار ہے بیوی ہے بچے ہیں باتیں کرتے ہیں نا ہم لوگ بہت سارے کام اب تو مجھے سنیں ایک اور کردار ہے عبداللہ ابن متی عبداللہ ابن متی ادوی امام گزرنے لگے زمیندار ہے چودھری ہے وڈیرا زمینیں ہیں زمیندار تھا اپنے دور کا امام گزرنے لگے مولا رک گئے دعوت دی یہ بھی راستے میں امام نے دعوت دی بڑی شخصیت امام کا چلو گے میرے ساتھ دین بچانا ہے جگر دینا ہے جان دینی ہے لو جائے گا میں نے مختصر کر دیا امام نے وہ مفہوم پیش کیا ہے جملے نہیں آپ آگے سنیں اس نے کہا مولا پہلے امام نے دعوت نہیں دی پہلے امام نے اس سے پوچھا کوئی مسائل ہے دیکھیں کیسا حاجت روا ہے اس نے حاجت پوری کرتے ہوئے جا رہے کہ کوئی مسائل ہے کہنے لگا مولا ایک مسئلہ یہ ہے کنویں میں پانی کھارا ہے اور کم ہے کنویں میں پانی کو میرے کم ہے اور کھارا ہے زمینیں ظاہر سی بات ہے کھارے پانی سے فیضیاب نہیں ہوتی اچھی فصل کے لیے میٹھا پانی چاہیے کوئی امام نے کہا کہ کنویں سے پانی نکالو ڈول ڈالا پانی نکالا زہرا کے بیٹے نے پانی چلو میں لیا منہ میں لیا گھمایا کلی کی پانی بڑھ بھی گیا میٹھا بھی ہو گیا یہ ہے حسین معجزہ یہاں دکھانا ہے کربلا میں نہیں دکھانا امام دکھا سکتا ہے معجزہ لیکن اللہ کا حکم یہاں ہوگا وہاں
کربلا میں حسین کا امتحان نہیں ہے، امت کا امتحان ہے۔ کربلا میں میرا اور آپ کا امتحان ہوا ہے، کربلا میں پیروکاروں کا امتحان تھا، کربلا میں محبوں کا امتحان تھا۔ حسین تو سرخرو ہے ہر امتحان میں، حسین تو سرخرو ہے۔ کربلا میں ایڑی مار کے پانی نہیں نکال سکتے تھے، علی اصغر ایڑیاں رگڑتے پانی نہیں آتا۔ فخر اسماعیل ہے یہ، فخر ابراہیم ہے یہ کھڑا نہ، جہاں حضرت ابراہیم بھی فخر کرے اسے علی کہتے ہیں، جہاں حضرت اسماعیل فخر کرے اسے علی اصغر کہتے ہیں۔ فخر کرتے ہیں گھرانے کے اوپر، یہ قربانی ذبح عظیم ہے، یہ قربانی سمجھو عزاداروں۔ اسے امام حسین نے اسے معجزہ دکھایا اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے پانی آ گیا۔ اب جب پانی مل گیا خوش ہونے لگا، ہائے دی شور شرابہ کیا، اللہ اکبر واہ واہ سبحان اللہ، بہت امام کے ہاتھ چوما، ماتھا چوما، کہا بہت شکریہ زہرا کے بیٹے فرمانے دو۔ امام نے کہا میرے ساتھ چلو، میں جا رہا ہوں دین بچانے۔ سنو بھی کیا کہا مولا، ایک اس کے جملے یاد ہے تیرے ماں کے، گھر میں بوڑھی ماں ہے اکیلا ہوں کرنے والا، تیرے ماں کے جملے۔ عبداللہ ابن مطیع کے جملے کیا کہتے ہیں، مولا نے کہا چلو گے میرے ساتھ، کہتا ہے مولا فصلیں پک گئی ہیں، ٹرانسلیٹ کروں آسان زبان، مولا کاروبار کا پیک ٹائم ہے، کاروبار چھوڑ دوں میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا، میرے بزنس کا کیا ہوگا۔ ایک نے کہا گھر میں ماں ہے بیوی بچے ہیں، ایک نے کہا کاروباری آدمی ہوں، مجھے معذرت کے ساتھ میں آسان آج کے زمانے میں ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں بھائی، مجھے جھکٹوں میں نہیں کھینچے، میں تو بزنس مین ہوں، مجھے کیا حق ہے بات کرنے کا۔ آپ جانے اور نصیب جانے، آپ کا اور نصیب کا مسئلہ ہے نا، میں تو ایک کاروباری آدمی ہوں، ہاں آپ کا احترام کرتا ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ سے فائدے لے رہا ہوں، آپ کو وسیلہ بنا کے دعائیں لے رہا ہوں، آپ سے کما رہا ہوں، آپ سے فائدے لے رہا ہوں، آپ پہ قربان نہیں ہو سکتا۔ یہ عبداللہ ابن مطیع یادوی کا کردار ہے، یہ دونوں کردار سن لیا آپ نے۔ تیسرا کردار عمر بن قیس آیا، امام سے وعدہ کیا، میں سنا چکا ہوں یہ کردار، سنا چکا ہوں مجھے، آیا امام سے وعدہ کیا، امام نے کہنے لگا مولا اگر مجھے حالات خطرناک نظر آئے میں چھوڑ جاؤں گا۔ امام نے کہا جا، اسی تجھے میں ایسے ہی شامل کر لیتا ہوں، آ جا۔ سخی ہے اسے کربلا پہنچ گیا، عاشور کے دن عصر کے وقت امام کو چھوڑ گیا، عصر کے وقت امام کو چھوڑ گیا۔ پھر وہاں بھی ندی نے کہا ماں بیمار ہے، آیا وقت گزر گیا تھا، مجد قوت مجد نہیں ہے، وقت گزر گیا۔ عبداللہ ابن مطیع ادوی نے کہا کاروبار کا ٹائم ہے، کاروبار کا ٹائم ہے، وقت گزر گیا۔ عبداللہ ابن مطیع بھی تبھی موت مر گیا، بعد میں مر گیا، نزلہ کھانسی بخار زکام میں مر گیا، لیکن قوت مجد ہونی چاہیے۔ مرنا میرے اختیار میں نہیں ہے، کس راہ پہ مرنا ہے یہ اختیار ہے، کہاں مرنا چاہتے ہو، حسین کے ساتھ حسین کے بغیر، بس یہ چل، یہ نہیں آیا۔ عمر بن قیس چلا گیا، ایک تھا شترمان جس نے اونٹ کرائے پہ امام حسین کو دیے تھے، یہ بھی عصر عاشور امام سے اس نے اپنا جو معاوضہ تھا وہ لیا اور چلا گیا عاشور میں، امام نے روکا کسی کو نہیں، جو جانا چاہتا ہے چلا گیا۔ یہ وہ کردار تھے جنہوں نے اپنی مجبوریاں بتائیں کہ بھائی ہماری مجبوریاں ہیں، پاؤں میں زنجیریں کیا کریں۔ عزادار رسول، ایک کردار جس پہ ہمارا سلام، کھڑا ہے جوان، اس کا بھی کاروبار تھا، بکریاں تھیں، اس کی بھی بوڑھی ماں تھی، نئی نئی شادی ہوئی تھی، نئی نہ میری دولت تھی، ابھی چند دن پہلے شادی ہوئی تھی، تو مولا سے کہتا ہے مولا میری قربانی قبول کریں گے؟ اللہ اکبر، اب آواز نہ کرو، محاسبہ کرو، محاسبہ کرو کیا بننا ہے، وقت کا امام پوچھ رہا ہے، ہم سے مانگ رہا ہے۔ یہ ہے وہب قلبی، یہ وہب قلبی ہے، ہمارا کروڑوں سلام وہب پر، کروڑوں سلام امام کے ساتھ آتا ہے۔ امام کہتے ہیں کہ تم تو ابھی امام کو جو جملے دیکھے، امام نے ہم تک پہنچانے دیے جملے، امام کو جو جملے لوگوں نے کہے تھے نا، دل پہ لگے تھے زہرا کے بڑے، تلوار سے بڑے زخم تھے یہ، جو مولا کے لیے تلوار سے بڑے زخم تھے یہ، امام کو جو اطاعت نہ کرنے پہ لگتے ہیں نا، وہ شمر کی تلوار سے زیادہ بڑا زخم ہوتا ہے اگر ہم اطاعت نہ کریں۔ عبرت ہے عزادار و عاشورا، عبرت کا دن ہے، بس سنیں، وہب قلبی کی ماں آگے بڑی، کہنے کی زہرا کے بیٹے قربانی قبول، بل قربانی قبول۔ امام نے کہا تمہارا تو کاروبار ہے، بکریاں ہیں، اس کی ابھی شادی ہوئی ہے، کہا زہرا کے بیٹے سب کچھ نبی کی آل پر قربان، سب کچھ نبی کی آل، سب کچھ نبی کی آل پر قربان۔ آگئی شب عاشورہ کا دن، عہد کی رات، محاسبے کی رات، بھائی چارے کی رات۔ حسین نے تین حصوں میں رات کو تقسیم کر دیا، نصرت حسین کرنا چاہتے ہو نا،
رسالت حسین کرنی لبیک کیسے کہتے ہیں؟ زبان سے نہیں پکڑنا، زبان سے تو ہر کوئی کہتا، اگر لبیک کہنا ہے نا ان میدانوں میں آ جاؤ جہاں حسین چھا. میرے عزیز جوانان، تعلیم کے میدان میں آ گیا ہوں، ایجوکیشن ایجوکیشن. اس وقت ہماری اشد ضرورت روٹی نہیں ہے. مولا علی فرماتے ہیں وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں، سن لو فرمان پھر مسائل. مولا علی فرماتے ہیں وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں جو دو کام کرتی ہیں. علی نے فارمولا دے دیا، دو کام جو بھی نیشن فارم کرے گی تباہ ہو جائے گی، چاہے مسلمان کیوں نہ، یہ دو کام جو قوم کرے گی تباہ ہو جائے گی. پوچھا مولا کیا؟ کہنے لگے پہلا کام، اگر کوئی قوم اہم کاموں کی جگہ غیر اہم کاموں کو ترجیح دے تباہ ہو جائے گی. ہمارا اہم کام کیا ہے؟ ہمیں لگا دیا روٹی کپڑا مکان، تمہارے لیے بڑا ہے، ہمیں بھاگو بھاگو جزیر کی روٹی لینے، چیکی چاول ہے چنا گندم لینے. نہیں، اگر اس وقت مولا علی آ جائیں تو کہیں گے تمہاری اشد ضرورت روٹی نہیں، روٹی سے بڑھ کر. بھارت مہنگائی ہے، سب کچھ مسائل ہے میں جانتا ہوں، لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا روٹی سے بڑھ کر تعلیم کی ضرورت ہے، ایجوکیشن کی ضرورت ہے. علم کے میدان میں آ گیا. مولا نے کہا وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہے اہم کاموں کی جگہ غیر اہم کاموں کو ترجیح دیں. اب لسٹ آپ بنائیں کہ آپ کے لیے کیا اہم ہے کیا اہم نہیں ہے، کن چیزوں کی ضرورت ہے آپ کے علاقوں کے علاقے کو، ایجوکیشن کی ضرورت ہے تو ایجوکیشن ادارے بنائیں، آگے بڑھیں، ساتھ دیں، نکلیں، مل کر کام کریں. خدا را حسین کے ساتھ ایک ہو جاؤ، چھوڑ دو اپنے ذاتی مفادات، چھوڑ دو اپنی ذاتی رنجشیں. لبیک یا حسین کا جواب یہ ہے کہ مولا میرا بچہ اور میں تیار ہو رہے ہیں، ہم اس ادارے میں جو بھی ادارہ بنے یا بنائیں آپ لوگ مل کے بنائیں، ایجوکیشن اس میں عام کریں، تعلیم تعلیمات اہل بیت عام کریں. اور کس کے لیے؟ نصرت امام کے لیے، وقت امام کا ناصر بنائیں. یہ ہے لبیک، حقیقی لبیک میدان میں حاضر ہونا، حقیقی لبیک یہ ہے. مولا نے کہا وہ قوم تباہ ہو جائے گی جو اہم کاموں کو چھوڑ کے غیر اہم کام کرے، وہ تباہ ہو جاتی ہے. پھر کہا مولا نے وہ قوم بھی تباہ ہو جاتی ہے، دوسرا سنیں، دوسرا نقطہ اور اہم ہے. امام نے کہا وہ قوم بھی تباہ ہو جاتی ہے جو اہم کام کی جگہ غیر اہم کام کرے، ایک وہ تباہ ہوتی ہے اور دوسرا وہ قوم تباہ ہوتی ہے جو اہل کی جگہ نا اہل کو بٹھا دے. نا اہل جہاں بھی بیٹھے گا قوم تباہ ہو جائے، نا اہل اداروں میں بیٹھے گا ملک تباہ، نا اہل ممبر پہ آئے گا تشیعوں کے عقائد تباہ. ممبر پہ بھی اہم ہے، اس میں اہلیت ہو. ابھی میں وقت نہیں ہوں، مطلب ممبر کے لیے جو حدیثیں ہیں میں وہ سنا سکتا ہوں غرون الحکم میں، کہ مولانا نے بتایا کہ ممبر اہل ممبر کی کیا کیا شناخت ہے. سب سے بڑی شناخت جو مولانا نے بتائی نا، وہ بتائی علم اور تقویٰ، دونوں چیزیں الگ نہ ہو. اگر تقویٰ ہو علم نہ ہو پھر بھی ممبر میں نہ آئے. مولا منع کر رہے میں نہیں، کوئی بانی مجلس منع نہیں کر رہا، مولا غرور الحکم میں امیر المومنین، اگر تقویٰ ہو علم نہ ہو پھر بھی نہیں، اور اگر علم ہو تقویٰ نہ ہو پھر بھی نہیں. نہ علم تقویٰ کے بغیر، نہ تقویٰ علم کے بغیر، دو چیزیں پرہیزگاری تقویٰ، اللہ کا مطیع بھی ہو اور عالم بھی ہو، اس کے لیے ممبر ہے. پھر تیسری صفت امام نے بتائی، وہ جو سوالوں کے جواب دے سکتا ہو، گھمانا سب آسان ہے، گھما نہیں سکتا ہو اس سوال کو، مزہ گھما دے گھمانا نہیں، وہ اس کو ممبر پہ لاؤ جو سوالوں کے جواب دے سکتا ہو، جو اہل ہو. بس یہ صفات سن لی آپ نے، عزیزان محترم توجہ کریں، نصرت حسین ناصر حسین بنے عمل سے کردار سے. آج عہد کی بات ہے، سمجھنے والوں کے لیے آج شب قدر ہے، تقدیر کی رات ہے، اپنے آپ کو چینج کرنے کی رات ہے. ہور نے کر لیا میں آ گیا ہور، ہور کی لیلۃ القدر ہے آج. کتنے سارے ایسے ہور ہوں گے جو آج یہاں موجود ہیں، انشاءاللہ ہم بھی ہور بنیں. پڑھتے ہیں راہ پہ، پڑھتے ہیں واپس پڑھتے ہیں. آج گناہوں کی دلدل سے نکل کر حسین کی اطاعت کی رات ہے، آج اطاعت کی رات ہے، محاسبہ کریں ذرا. اور جب امام حسین کے پاس آیا نا، سنو دے نا، شب عاشور کے مسائل پڑھوں گا. اور جب امام حسین کے پاس چلنے کے بعد، اور پہلے بے چین تھا، یہ عقل اور شہوت کی جنگ تھی، میں نے بیان کی تھی نا، عقل اور شہوت، شہوت کہہ رہی تھی اندر سے ہر مارا جائے گا، ہر تیرا جوان بیٹا ہے مارا جائے گا. ہر وہاں دیر حکومت ہے، منصب ہے، عہدہ ہے، پیسہ ہے، سن ہے، سر ہے، منصب ہے. عقل کہہ رہی تھی ہر زہرا کا بیٹا ہے سامنے، عقل کہہ رہی تھی ہر نبی کا نواسا ہے، نبی کی بیٹیاں ہیں سامنے. ہر کی عقل کامیاب ہو گئی، سلام ہے ہمارا ہر پہ. لیکن ہر جان تو کیسے اٹھا،
मेरे साथ आए और का बेटा भी आया और मैं अपने बेटों को कहा बेटा मेरे हाथ बांध दी रस्सियों से बांध दी हाथ अपने पीछे बंधवा कहा कि बाबा हाथ की बंधवाते हैं कहा यही वो हाथ है जिसने सहारा के बेटे के घोड़े की लगाम पकड़ी अजर को बोला मैं अपने गुनाहों का कफारा अदा करना चाहता हूँ मैं उसको घेर कर हुसैन को लाया हूँ कर बता तो नाजरदार और ने कहा मेरे हाथों को बांध दो मैं बड़ा पशेमान हूँ कैसे जाऊँ माला की बात बस अदादार सुनना फिर क्या कहा फिर कहा मेरी आंखों पे पट्टी भी बांध दे कहा बाबा पट्टी क्यों कहा पट्टी इसलिए इन आंखों से गुस्से की निगाह से सहारा के बेटे को देखा था मैं नहीं चाहता इन निगाहों से अब मैं हुसैन की जियारत कैसे करूं अजरकुमल्लाह रोने की रात है शर्माना नहीं मातम भी करना रोना भी गिरिए की रात है बस सुनो और आ गया और जब आया ना और इस हालत में आया हाथ बंधे था आंखों में पट्टी थी जैसे करीब आने लगे ना इमाम हुसैन ने हजरत अब्बास को कहा जाओ मेरे मेहमान का इस्तकबाल मेरा हो रहा आया मेरा हो रहा आया अब्बास हुसैन जी इस्तकबाल करो अब्बास आए अबुल फजल आए आपकी आवाजें बुलंद हो गई अल्लाह आपकी आवाज हो गई जहरा आपका क्रिया कबूल आपको लेने आया हूँ आप हमारे मेहमान हो आपका हुसैन ने भेजा है हम भी जंग में करने नहीं आए अजादारो हुर को लिया इमाम हुसैन की खिदमत में जैसी आए ना हुसैन जो बैठे थे खड़े हो गए कहने लगे मरहबा मेरे हुर मरहबा ऐ हुर तुम आ गए मुझे तेरा ही इंतजार था अजादारो हुर की पट्टियां खोल दी उन्होंने हुर के हाथ खोल दिए ऐ काश कि हम भी गुनाहों की असारत से निकल आए ऐ काश कि भी ऐ हुसैन मुझे हुर बना देना उठा के गले लगा दिया माथा चुका कहा तेरे गुनाह माफ हो गए और तेरे तमाम गुनाह माफ तूने कुछ नहीं किया अजादारो हुर ने ना नमाजें बदली हुर ने ना रोजा बदला हुर ने ना हज बदला हुर ने बस इमाम बदला इमाम बदला हुर ने पहले यजीद की इमामत में था अब हुसैन की इमामत में आया नमाजें जैसी पढ़नी है पढ़ो रोजा जैसे रखना है रखो लेकिन इमामत देखो किसकी है इमामत देखो ये मैसेज में लेते जाओ कहीं यजीद की इमामत में तो रोजे नहीं रख रहे कहीं यजीद की इमामत में तो नमाजें नहीं पढ़ रहे यजीद की इमामत से निकल आओ हुसैन की इमामत में ये है पैगाम हुर ने इमामत बदल ली हुर ने इमाम बदल लिया बहुत खूबसूरत काम किया हुर ने सुनो अजादारो हुर को इमाम ने गले लगाया बस सुनना हुर आ गया लेकिन इस रात को हुसैन ने तीन हिस्सों में बांट दिया मैं मुख्तसर मसाइब कर रहा हूँ ताकि ज्यादा मौका मिले मातमदार हमारे माफी दस्ते को ज्यादा मौका मिले मैं बहुत मुख्तसर पढ़ रहा हूँ इंशाल्लाह तभी मसाइब कल पढ़ेंगे आशूर के दिन इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मैं इसलिए पढ़ाऊँ ताकि आप ज्यादा से ज्यादा बातें करें दो जुमलों में सुनना अजादार शब आशूर को हुसैन ने तीन हिस्सों में तकसीम किया हुकूक लिबाद और हुकूक अल्लाह हुकूक अल्लाह नमाज कुरान इबादत है कि इमाम ने कुरान से बहुत मोहब्बत है हुसैन को अजादारो कुरान खोलो अपनी जिंदगियों में नाफिस करो कुरान से करीब हो जाओ हुसैन कुरान से मोहब्बत करते हैं सर कट गया हुसैन का कुरान जुदा नहीं हुआ कुरान पढ़ते रहे हुसैन कैसा मुहाफिज कुरान है हुसैन कुरान नहीं छोड़ा बस अजादारो सुनना कुरान जिंदगियों में नाफिस करो कुरान खोलो कुरान तिलावत करो रोजाना घर में खोलो कुरान को खोलें कुरान से इस्तेफादा करें कुरान से अपनी जिंदगी बनाएं कुरान अहल बैत हमें निजात देंगे इमाम ने कुरान की तिलावत की इमाम ने नमाजें पढ़ी और दूसरा हिस्सा इमाम ने अपनी मुलाकात में गुजारा किन से अपनी अजवाज से इमाम ने अपनी बहनों से बीवियों से और जब सबसे मिल चुके अब असहाब की जानिब आए कहा अब्बास चिराग बुझा दो कहा जो जाना चाहता है चला जाए जो जाना चाहता है चला जाए कोई नहीं गया ऐ काश के हम भी ऐसे सहाबी हों ऐ काश के हम भी बने इंशाल्लाह बनेंगे ये मजलिस इसीलिए है सब नाज़दारो जैसे इमाम ने चिराग रोशन करवाया जैसे चिराग रोशन करवाया ना हजरत अब्बास ने जब चिराग रोशन किया शुरू में मंजर क्या था बहबे कल भी खड़े थे हुर खड़े थे हबीब खड़े थे जॉन खड़े थे सुमामा असदी खड़े थे तो
تمام صحابہ کھڑے تھے، تلواریں میان سے باہر تھی، اپنی گردنوں پہ تھی، کہنے لگے حسین اے مولا وہ گردن نہیں چاہیے جو حسین کے بغیر، وہ زندگی نہیں چاہیے جو حسین کے بغیر ہو، اور کہا کہ اگر ایک بار نہیں ہمیں بار بار زندگی ملے آپ پہ قربان اشرف الفضا زہرا آپ سے راضی ہو، بس سننا بس سننا زدارو آخری جملے سننا، حسین مقتل کی جانب نکلے، حسین رات کی تاریخوں میں مقتل کی جانب نکلے، ہلال ابن نافع روایت کرتے ہیں، جب ہی سننا ہلال ابن نافع کہتے ہیں میں مولا کے پیچھے پیچھے چلا، ہلال روایت کرتے ہیں، ہلال کہتے ہیں میں مولا کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا، مجھے خطرہ تھا کہیں مولا پہ دشمن حملہ نہ کر دے، بس اللہ رسول اللہ مولا پہ دشمن حملہ نہ کر دے، ہلال پیچھے پیچھے تھے، حسین کبھی نشیب میں جاتے تھے کبھی فراز میں، نشیب و فراز اونچی نیچی زمین تھی، ہلال آگے بڑھتے تھے، حسین جانتے ہو کیا کرتے، ایک مقام پہ گئی دو رکعت نماز پڑھی اور دعا کی، اور ہلال سننے لگے، چھپ کے سننے لگے، ہلال کہتا ہے میں نے سنا نماز کے بعد مولا کہنے لگے کہ پروردگارا میرے اکبر کی قربانی قبول کر لینا، اگلے مقام پہ گئے دعا کر کے کہتے پروردگارا میرا عباس نہیں گرے گا، عباس کے بعد یہی قلم ہوں گے، آگے گئے کہتے پروردگارا میرا قاسم کے ٹکڑے نہیں ہوں گے، میری قربانی قبول کرنا ہے جو کو بلندا زہرا غازی اور وہ کہہ رہا ہے نا ماتم کرنا، تابوت علی اکبر آئے گا، حضرت علی اکبر کے مسائل پر ہوگا، لیکن کلیجہ تھام کے سننا بہت سخت مسائل ہیں علی اکبر کے، میں پڑھتا نہیں ہوں، میں پڑھتا نہیں ہوں آپ کی کہنے پہ میں پڑھوں گا، لیکن ذرا سنو علی اکبر کی مسائل پہ آنے سے پہلے سننا، حسین نے نہ شیر کی جانب چلے گئے، زہرا کا بیٹا ہلال پیچھے پیچھے ہے، ہلال کہتے میں نے دیکھا مولا نشیب میں ہیں اور بہت دیر ہو گئی باہر نہیں آئے، جب امام نہیں آئے میں پریشان ہوا، میں آگے بڑھا لیکن مولا جب آنے لگے میں تھوڑا چھپ گیا، مولا نے آواز دی ہلال قریب آ جاؤ، ہلال قریب آ جاؤ، میں قریب گیا، کہا جو ہلال جانتے ہو یہ کون سی جگہ ہے، کہا مولا نہیں معلوم، کلیجہ تھامنا، اولاد والے بیٹھے ہو، اللہ آپ کا سایہ آپ کی اولاد پہ سلامت رکھے، میری ماں بہنوں کا پردہ سلامت رہے، آپ کی حیرت سلامت رہیں گی، آپ کی عورتوں کا پردہ سلامت رہے گا، آخری جملہ علی اکبر کی شہادت اس کے بعد سنو، ہلال جانتے ہو کون سی جگہ ہے، کہا مولا نہیں جانتا، ہلال تیرا مولا یہاں ذبح ہوگا، ہلال میری گردن یہاں کٹے گی، ہلال سنو گے ابھی کیا ہوا، کہا مولا نہیں جانتا، کہا ہلال میری ماں زہرا آئی تھی مقتل ہاتھوں سے، مشکل مصائب ہیں، بہت سخت مصائب ہیں، ہاتھ جوڑ کے عرض کروں گا مجھے معاف کرنا، میں زیادہ نہیں کر سکتا، آپ رو لو کریا کر لو، زہرا آپ سے راضی ہے، الحمدللہ زہرا راضی ہے، آپ کے آنسو قبول ہیں انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں، زہرا کی بارگاہ میں، بس اللہ رسول اکبر نے آ کے کہا بابا مجھے جنگ کی اجازت دیا، حسین حسین کھڑے ہوئے، مرحبا اکبر، ماتھا چوما ماتھا چوما، اکبر میری طرف سے اجازت ہے جاؤ اس کے خیمے میں جس نے 18 سال پالا، اللہ اکبر، سن لیا آپ نے ماتم کرنا، سن لیا نا ماتم کرو، اللہ ماتم کرو، ماتم کیا ہے تابوت آنے والا ہے، سنو اکبر اکبر جاؤ بی بی کے خیمے میں، عزادار حسین اکبر گئے بیویوں کے خیمے میں گئے، عزادار سنو گے بیویوں کے خیمے سے جب باہر نکلنے لگے اکبر زینب کبھی آگے، زینب کبھی پیچھے، ہو گئے شوہر ہو گئے تمام، زینب آگے پیچھے، جب زینب نے ودا کر دیا اکبر آگے نہیں بڑھ پا رہے، جب جھک کے دیکھا 4 سالہ بچی قدموں سے ماتم کر رہا ہے، خدا آپ کا سایہ آپ کی اولاد کے سلامت ہے، زہرا رہی ہے 4 سالہ بچی قدموں سے لپٹی ہے اور کہتی ہے بھیا اکبر بہن کا خیال کرو، اکبر نے گود میں اٹھایا ماتا چوما، کہا بہن سکینہ تم زہرا کی پوتی ہو، تم زہرا کی پوتی ہو،
پہنچی ہو، بس ہزاروں دلاسا دیا، اکبر آ گئے، کہا بابا اجازت مل گئی۔ سنو گے کیا ہوا، اکبر کو گھٹنوں کے بل حسین نے بٹھایا، دستار باندھنا شروع کی، دستار نبی، ابائے نبی، دوش پہ ڈالی، شبیہ رسول کو زلجنا پہ سوال کیا، یہاں بہت سارے جوان بیٹوں کے باپ بیٹھے، سنو ازاداروں، حسین کے کلیجے پہ سلام، حسین کی عظمت کو سلام، ماتم ماتم، اکبر زلجنا پہ جانے لگے، تھوڑا آگے سواری گئی، قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی، اکبر رک گئے، مڑ کے دیکھا، بوڑھا باپ پیچھے پیچھے، آجر کو مانتا بوڑھا باپ پیچھے پیچھے، اکبر ادھر آئے، کہتے ہیں بابا ابھی ودا کیا تھا کوئی حکم، کہا نہیں بیٹا اکبر، بس ماتھا چومنے آیا ہوا، اکبر تو میرے نانا کی نشانی ہے، اکبر نانا کی یاد آئے گی، بس نانا اکبر سوار ہوئے، اکبر میدان کارزار میں آئے، میں نے چھوڑ دیجئے سارے مسائل، شہادت اکبر سنو، تابوت آ رہا ہے، شہادت اکبر سنو، بس ماتم کرنا، ماتم ماتم کرنا، احترام سے زیارت کرنا، تابوت علی اکبر ہے، اکبر میدان میں پہنچے، حسین کی نگاہ اکبر پہ، اکبر نے جنگ کی، اللہ اکبر کی صدائیں، حسین کی نگاہ اکبر پہ، ام لیلہ کی نگاہ حسین پہ، زینب کی نگاہ حسین پہ، بیویوں کی نگاہ حسین پہ، حسین کبھی آگے جاتے ہیں، کبھی پیچھے آتے ہیں، حسین کی بیچے